Creative Station presents a motivational short film, Fitra. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کچھ کام ملا آپ کو؟ نہیں ملا. مل جاتا تو اس بار رمضان کی تیاری اور عید میں نئے کپڑوں کا انتظام ہو جاتا. افطار کی تیاری کی؟ جی, رات کے کچھ باسی چاول رکھے تھے, ان کو بگھار دیا ہے. تھوڑی کھجور بھی رکھی ہیں. رات کا بچا ہوا دودھ بھی تھا, پر اس سخت گرمی کے چلتے وہ بھی خراب ہو گیا. میں نے اس میں تھوڑی شکر ملا کر اس کا ماوا بنا دیا ہے. بچے خوش ہو جائیں گے. بچے؟ بچے نظر نہیں آ رہے. وہ مدرسے گئے ہیں, آتے ہی ہوں گے. ایک کام کرو نا. جی. اس بار اپنی امی سے پیسے لے کے بچوں کے لیے نئے کپڑے لے آنا. پچھلے سال بھی عید اور رمضان کے لیے اپنے والدین سے ہی پیسے لائی تھی. تو کیا ہوا, اس بار بھی لے آؤ. آپ کو تو پتا ہے, 3 ماہ پہلے ہی ابو کا ریٹائرمنٹ ہوا ہے. اور امی بھی بہت بیمار رہتی ہیں. بہت مشکل سے وہ دونوں اپنا گزارا چلا رہے ہیں. میں سب جانتی ہوں. ایسے میں ان سے کیسے سوال کروں؟ تمہارا بھائی تو بہت رئیس آدمی ہے, اسی سے مانگ لو. یقیناً میرا بھائی بہت رئیس آدمی ہے, مگر دل سے اتنا ہی غریب. جورو کا غلام ہے وہ. اگر اس میں ذرا بھی غیرت ہوتی تو امی اور ابو کو اس حالت میں اکیلا چھوڑ کر اپنی بیوی کے ساتھ الگ نہیں رہ رہا ہوتا. میں بھوکھی مر جاؤں گی, مگر اپنے بھائی جان جیسے بے غیرت آدمی کے سامنے کبھی ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی. صحیح کہا تم نے, جو اپنے ماں باپ کا نہ ہو وہ کسی اور کا کیا ہوگا. ہاں, ویسے ضروری تو نہیں کہ عید ہمیشہ نئے کپڑوں میں ہی منائی جائے. ہم پرانے کپڑوں میں بھی تو عید منا سکتے ہیں نا. میرے بچوں کے روزے پورے چل رہے ہیں, نماز اور تلاوت بھی کثرت سے جاری ہے. کتنے خوش ہے وہ, اس بار انہیں نئے کپڑے ملیں گے. میں نہیں چاہتا کہ اس بار بھی وہ پرانے کپڑوں میں عید منائے. میں ایک کام کرتا ہوں, اپنی سائیکل بیچ دیتا ہوں, جو پیسے آئیں گے اس سے نئے کپڑے لے آئیں گے. اور جب کوئی کام ملا تو میں سائیکل دوبارہ خرید لوں گا. آپ ایک کام کیوں نہیں کرتے, اپنے چچا جان سے کچھ پیسے لے لیجیے نا. وہ نہیں دیں گے, الٹا 4 لوگوں میں باتیں سنا کر بے عزت اور رسوا کر دیں گے. بے وجہ عزت چلی جائے گی. دوستو, یہ 100 میں سے 30 لوگوں کے گھروں کی کہانی ہے جو شرم و غیرت کی وجہ سے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے. رمضان کے اس مبارک مہینے میں اپنے زکات و فطروں کا پیسہ صرف فقیروں کو ہی مت دیجیے, بلکہ ان لوگوں تک پہنچائیے جو شرم و خدائی کی وجہ سے آپ سے مانگ نہیں سکتے, جیسے آپ کے پڑوسی یا آپ کے رشتے دار یا بھائی بہن جو غریب ہیں یا فائنینشلی کمزور ہے. آپ کے اوپر
आपके अपनों का भी हक है और आपकी जिम्मेदारी भी है। इस रमजान में कुछ इस तरह से कीजिए कि अल्लाह ताला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे राजी हो जाए, आप उसके मखलूक के चेहरों पर खुशी लाकर अपने रब को राजी कर सकते। अपने लिए तो सभी जीते हैं, ऐसा जीना क्या जीना। जियो कुछ इस तरह से कि जब लोगों की जुबान पर आपका नाम है तो उनकी आंखें भी जाए। आपका दिल इजाजत दे तो दूसरों से इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। आलिया खान, आपको रमजान की और ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।